ڈاکٹر صاحب کے صاحبزادے شہزادے اور یقیناً ان کی شبیہ ڈاکٹر صاحب سے بے حد ملتی ہے، تو ہم ان سے دو لفظ ڈاکٹر صاحب کے لیے اور ان کے ان رفقا کے لیے، چونکہ والد صاحب کے ساتھ خیر ان کے بعد ان کے دوستوں کے ساتھ اچھا کرنے میں ہے یہ حدیث۔ السلام علیکم، آپ سب کا بہت بہت شکریہ یہاں آنے کا۔ آپ ان کے لیے دعا کیجئے، اللہ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ آپ کو سب کو جزائے خیر، اور آپ لوگ ابھی بس تشریف لیجیے، ابھی کھانا ہوگا، آپ سب آرام سے تشریف لیجیے۔ ہم فقیروں کی سرور پہ لاکھوں سلام، مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام۔ ہم یہاں سے پڑھے وہ وہاں پر سنے، ہم یہاں سے سماعت پہ لاکھوں سلام۔